الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما حضرات ختم نبوت و مسئلہ ہے جس دا انکار کفر ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تو پہلو کئی انبیاء تشریف لے آئے ہر نبی نے اپنے وقت وچ اس بات دا اعلان کیتا آخری نبی دی پیش گوئی پیش کیتی اور پھر نال اے بھی اعلان کیتا کہ او آخری نبی ہے جیسا کہ قرآن پاک وچ آندا ہے وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مُّصَدِّقٌ لِّمَا مَعَكُمْ لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنصُرُنَّهُ اللہ پاک نے مسئلہ عالم ارواح اندر بھی واضح فرمایا اور اس مسئلے نو ہر نبی دی زبان وچ واضح فرمایا کہ جو بھی تہاڈے جو نبی جائے تے او دی نبوت جاری ہوئے ثم جاکم رسولم تے پھر تہاڈے کول رسولم میرا آخری نبی محمد آ جائے تے مصدق لما معکم لتؤمنن بہ ولتنصرن اللہ فرماندے نے میرے آخری نبی دی ہر بات منیا جے اور او دی فوج وچ رل کے نا سپاہی بن کے جے جہاد کریا جے دین دی خدمت کریا جے او ساتھیو ختم نبوت دا مانا ثابت ہویا کہ جدو نبی پاک دی ذات ہوئے کسے ہور دی ذات نبی نہیں بن سکتی اور جتھے نبی پاک دی بات آ جائے کسے دی بات نہیں چل سکتی جتھے نبی پاک دا فرمان آ جائے کسے نبی دا فرمان نہیں چل سکتا اہل حدیث واسطے یہ مسئلہ پیشن ہے کہ نبی پاک دی ختم نبوت دا یہ ہوئی مانا ہے کہ قیامت تک نہ کوئی دین اور آ سکتا ہے نہ کوئی نبی اور آ سکتا ہے اور نہ کسی اور دی بات نو ترجیح دیتی جا سکتی اور پھر اسے واسطے قرآن نے فرمایا نا یارو ابتدا بھی ہے درمیان بھی ہے اور انتہا بھی ہے جس طرح نبوت دی انتہا صرف پیغمبر دی نبوت قیامت تک جاری ہے ایویں دین دی بھی انتہا ہے اللہ پاک نے فرمایا الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا اج دے دن تہاڈے تے تہاڈا دین مکمل ہو گیا ہے جویں دین مکمل ہے ایویں نبوت مکمل ہے جویں دین مکمل ہے نبی دی نبوت مکمل ہون دے نال سارے احکام بھی بولو مکمل نے احکام بھی مکمل نے سن لو جو نبی پاک دے فرمان نو چھڈ کے جو نبی دی حدیث نو چھڈ کے غیر دے قول نو ترجیح دیندا ہے غیر دی بات نو اختیار کردا ہے او ختم نبوت دا اقرار نہیں کر سکدا ماشاءاللہ کیونکہ ختم نبوت دا ایہو ہی مانا ہے کہ جس طرح قیامت تک اور نبی کوئی نہیں
ਐਵੇਂ ਕਿਆਮਤ ਤੱਕ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਦਾ ਹੁਕਮ ਜਾਰੀ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਇਸੇ ਵਾਸਤੇ ਰੱਬ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਫਲਾ ਵਾ ਰੱਬਿਕ ਲਾ ਯੂਮਿਨੂਨ ਹੱਤਾ ਯੁਹੱਕਿਮੂਕਾ ਫੀਮਾ ਸ਼ਜਰਾ ਬੈਨਹੁਮ। ਮੇਰੇ ਮਹਬੂਬ, ਮੈਨੂੰ ਤੇਰੇ ਰੱਬ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ, ਜੋ ਤੇਰੇ ਫੈਸਲੇ ਮੰਨਦਾ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਮੋਮਿਨ ਤਸੱਵਰ ਕਰਦਾ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਮੋਮਿਨ ਲਿਖਦਾ ਨਹੀਂ, ਕਦੀ ਉਹ ਮੋਮਿਨ ਹੋ ਸਕਦਾ ਨਹੀਂ। ਉਹ ਮੇਰੇ ਸਾਥੀਓ, ਅਗਰ ਈਮਾਨ ਮਿਲਦਾ ਹੈ ਤੇ ਨਬੀ ਦੀ ਨਬੂਵਤ ਤੇ ਇਕਰਾਰ ਕਰਨ ਨਾਲ, ਔਰ ਨਬੀ ਦੀ ਬਾਤ ਤੇ ਇਕਰਾਰ ਕਰਨ ਨਾਲ। ਔਰ ਫਿਰ ਇਹ ਵੀ ਯਾਦ ਰੱਖੋ ਕਿ ਨਬੀ ਮੁਹਤਰਮ ਦੇ ਬਾਰੇ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਨੇ ਤਾਂ ਹੀ ਫਰਮਾਇਆ ਹੈ। ਔਰ ਕਿਤਨੀ ਪਿਆਰੀ ਬਾਤ ਹੈ, ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਆਂਦੇ ਨੇ ਯਾ ਅਯੂਹ ਨਬੀ ਇਨਨਾ ਅਰਸਲਨਾਕਾ ਸ਼ਾਹਿਦਾਂ ਵਾ ਮੁਬਸ਼ਿਰਾਂ ਵਾ ਨਜ਼ੀਰਾਂ ਵਾ ਦਾਇਆਂ ਇਲੱਲਾ ਬਿਇਜ਼ਨਿਹੀ ਵਾ ਸਿਰਾਜਾਂ ਮੁਨੀਰਾ। ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਮੇਰੇ ਨਬੀ, ਅਸਾਂ ਤੈਨੂੰ ਸ਼ਾਹਿਦ ਬਣਾ ਕੇ ਭੇਜਿਆ, ਮੁਬਸ਼ਰ ਵੀ ਹੈ, ਨਜ਼ੀਰ ਵੀ ਹੈ, ਦਾਇਆਂ ਇਲੱਲਾ ਬਿਜ਼ਨੇ ਵੀ ਹੈ। ਔਰ ਯਾਦ ਰੱਖੋ, ਹਰ ਨਬੀ ਆਪਣੀ ਉਮਤ ਵਾਸਤੇ ਸ਼ਾਹਿਦ ਹੈ, ਹਰ ਨਬੀ ਆਪਣੀ ਉਮਤ ਵਾਸਤੇ ਮੁਬਸ਼ਰ ਹੈ, ਹਰ ਨਬੀ ਆਪਣੀ ਉਮਤ ਵਾਸਤੇ ਨਜ਼ੀਰ ਹੈ, ਹਰ ਨਬੀ ਆਪਣੀ ਉਮਤ ਵਾਸਤੇ ਦਾਇਆਂ ਇਲੱਲਾ ਬਿਜ਼ਨੇ ਹੀ ਹੈ। ਲੇਕਿਨ ਸਾਰਾ ਕੁਰਾਨ ਖੋਲ ਲਓ, ਕਿਸੇ ਨਬੀ ਨੂੰ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਨੇ ਸਿਰਾਜ ਮੁਨੀਰ ਨਹੀਂ ਆਖਿਆ। ਬੋਲੋ ਸਿਰਾਜ ਮੁਨੀਰ ਨਹੀਂ ਆਖਿਆ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਸਮਾਨ ਦਾ ਸੂਰਜ ਕਿਆਮਤ ਤੱਕ ਤਲੂ ਰਹੇਗਾ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਬੀ ਆਖਰੀ ਦੀ ਨਬੂਵਤ ਕਿਆਮਤ ਤੱਕ ਜਾਰੀ ਰਹੇਗੀ, ਕਿਆਮਤ ਤੱਕ ਜਾਰੀ ਰਹੇਗੀ। ਔਰ ਮਿਰਜ਼ਾਈ ਕਾਦੀਆਨੀ ਅਮੂਮਨ ਕਿਆ ਕਰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਨਬੀ ਬਣਿਆ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਿਵੇਂ ਆਸਮਾਨ ਤੋਂ ਸੂਰੀ ਤਲੂ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਤੇ ਜ਼ਮੀਨ ਰੋਸ਼ਨ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਐਵੇਂ ਨਬੀ ਵੀ ਸਿਰਾਜ ਮੁਨੀਰ ਹੈ। ਲਿਹਾਜ਼ਾ ਜੋ ਨਬੀ ਦੀ ਬਾਤ ਮੰਨ ਗਿਆ ਉਹ ਵੀ ਨਬੀ ਬਣ ਗਿਆ। ਜ਼ਰਾ ਸੋਚੀਏ, ਔਰ ਜ਼ਾਲਮੋ, ਆਸਮਾਨ ਤੋਂ ਸੂਰੀ ਤਲੂ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਜ਼ਮੀਨ ਸੂਰਜ ਨਹੀਂ ਬਣਦੀ, ਜ਼ਮੀਨ ਰੋਸ਼ਨ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਜੋ ਨਬੀ ਦਾ ਦੀਨ ਮੰਨੇਗਾ ਉਹਦਾ ਦਿਲ ਰੋਸ਼ਨ ਹੋਏਗਾ, ਨਾ ਕਿ ਨਬੂਵਤ ਦਾ ਦਾਵਾ ਕਰੇਗਾ। ਤੇ ਇਹ ਵੀ ਇੱਕ ਅਸੂਲੀ ਬਾਤ ਹੈ, ਫਲਸਫੀ ਬਾਤ ਹੈ, ਮੰਤਕੀ ਬਾਤ ਹੈ, ਅਗਲੀ ਬਾਤ ਹੈ ਕਿ ਰੋਸ਼ਨੀ ਕਰੀਬ ਤੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਰੋਸ਼ਨੀ ਕਰੀਬ ਤੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਅਗਰ ਰੋਸ਼ਨੀ ਦੇ ਲਿਹਾਜ਼ ਨਾਲ ਨਬੀ ਬਣਨਾ ਹੁੰਦਾ, ਅਬੂ ਬਕਰ ਨਬੀ ਬਣਦੇ, ਉਮਰ ਫਾਰੂਕ ਨਬੀ ਬਣਦੇ, ਉਸਮਾਨ ਗਣੀ ਨਬੀ ਬਣਦੇ, ਹਜ਼ਰਤ ਅਲੀ ਨਬੀ ਬਣਦੇ, ਤਲਾ ਤੇ ਸਬਾਰ ਨਬੀ ਬਣਦੇ, ਫਿਰ ਉਹ ਹੀ ਨਬੀ ਬਣ ਜਾਂਦਾ ਜਿਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਲੌਕਾ ਨਬਾਦੀ ਨਬੀਯੁਨ ਲਕਾਨਾ ਉਮਰ। ਅਗਰ ਮੇਰੇ ਬਾਦ ਕੋ ਨਬੀ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਉਮਰ ਬਿਨ ਖਤਾਬ ਹੁੰਦੇ। ਔਰ ਇਹ ਵੀ ਯਾਦ ਰੱਖੋ, ਅੱਲਾਹ ਅੱਲਾਹ, ਇੱਕ ਦਫ਼ਾ ਇੱਕ ਮਿਰਜ਼ਾਈ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਹਦੀਸ ਹੈ ਲਉ ਆਸ਼ਾ ਇਬਰਾਹੀਮ ਲਕਾਨ ਸਿੱਦੀਕਨ ਨਬੀਆ, ਅਗਰ ਮੇਰਾ ਇਬਰਾਹੀਮ ਜ਼ਿੰਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਤਾਂ ਨਬੀ ਬਣਦਾ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਇੱਥੋਂ ਮਾਣਾ ਲਾਓ ਦਾ ਕੀ ਬਣਿਆ? ਕਹਿੰਦਾ ਅਗਰ ਰਹਿੰਦਾ ਤਾਂ ਨਬੀ ਬਣਦਾ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਰਿਹਾ ਤਾਂ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਨਬੀ ਬਣਨਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਪਹਿਲੀ ਬਾਤ। ਜੇ ਜੇ ਲਾਓ ਦਾ ਮਾਣਾ ਨਬੂਵਤ ਮਿਲਣਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਤਾਂ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਲਉ ਕਾਨ ਅਬਾਦੀ ਨਬੀ ਜੁਨ ਲਕਾਨ ਉਮਰ, ਉੱਥੇ ਵੀ ਉਹ ਲਾ ਹੈ। ਔਰ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਉਹ ਹਦੀਸ ਵੀ ਆਲਾ ਹੈ, ਇਹਦੀ ਸੰਦ ਵੀ ਮੌਤ ਬਾਰੇ, ਇਹਦਾ ਮਤਨ ਵੀ ਆਲਾ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਨਬੀ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਮਰ ਬਿਨ ਖਤਾਬ ਬੋਲੋ ਜ਼ਿੰਦਾ ਰਹੇਗਾ ਨਾ, ਉਹ ਖਿਲਾਫਤ ਕੀਤੀ ਕਿ ਨਾ, ਖਲੀਫਾ ਸਾਨੀ ਬਣੇਗਾ ਨਾ। ਜਦ ਨਬੀ ਪਾਕ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਮਰ ਦੋਸਤੋ ਨਬੀ ਨਬੀ ਦਾ ਦਾਵਾ ਨਬੂਵਤ ਦਾ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਤੋ ਤੇਰੇ ਕਾਣੇ ਥੇ, ਤੇਰੇ ਵਰਗੇ ਪੀਂਘੇ ਥੇ, ਔਰ ਤੇਰੇ ਵਰਗੇ ਦੇ ਸੁਰ ਦੀ ਸ਼ੁਆ ਕਿਵੇਂ ਪੈ ਗਈ? ਨਾ ਨਬੂਵਤ ਦੀ ਸ਼ੁਆ ਪੈ ਕੇ ਨਬੀ ਬਣੇ ਸਿਹਾਬਾ, ਨਾ ਬਣੇ ਤਬਾ ਤਾਬਈਨ। ਯਾਦ ਰੱਖੋ, ਇਹਦਾ ਇਹੋ ਹੀ ਮਾਣਾ ਹੈ ਕਿ ਸਿਰਾਜ ਮੁਨੀਰਾ, ਜਿਨੇ ਨਬੀ ਦੀ ਬਾਤ ਮੰਨ ਲਈ ਉਹਦਾ ਦਿਲ ਰੋਸ਼ਨ ਹੋ ਗਿਆ।
اللہ پاک دا دین پیش کر کے کہنا. اور تاں تے قرآن نے مہر لگائی ہے کسے بستی چ ایک نبی آیا ہے. لیکن میں قربان جاواں, اللہ پاک نے فرمایا میرے محبوب دی خاطر کہ ما کان محمد ابا احد من رجالکم. میرے تصور دی دنیا اندر ابراہیم نبی دا بیٹا فوت ہویا, حضور نے آنسو گرے, اللہ نے آنسو نو صاف کیتا کہ نبی تینو ابراہیم پیارا ہے, مینوں تیری ختم نبوت پیاری ہے. تینو ابراہیم پیارا ہے کہ میرا ابراہیم بیٹا فوت کیوں ہویا ہے؟ اگر تے تہاڈا لکھ دے جگر ہے او دا مقام آلہ ہے, لیکن اینا مقاماں نالوں جتھے ساریاں بلندیاں نبوت دیاں ختم ہونیاں نے سونیا مقام تیرا ہے. یہ دا معنی ہے ختم نبوت. اس واسطے اسی کہنے ہاں جمعیت اہل حدیث, اگر میں یہ بات نہ کراں کہ جمعیت اہل حدیث دے اکابرین نے مسئلہ ختم نبوت نو جیویں واضح کیتا ہے, میں برتری واسطے نہیں اللہ دے احسان دا شکریہ ادا کرن دی خاطر, کسے تے تحاکمہ کرن دی خاطر نہیں, کسے نو نیچا دکھاؤن دی خاطر نہیں, اللہ دا شکریہ ادا کرن دی خاطر کہنا کہ جس مولوی کل مولانا میر سیاہ کوٹی دی شہادت القرآن نہ ہوئے, کدی کسے مرزائی نال حیات مسیح تے مناظرہ نہیں کر سکتا. اور جس مولوی کھولو مولانا ثناء اللہ عمر ساری دیا کتب نہ ہون, استدلال نہ ہون. یارو بڑے بڑے گدیاں والے بھی کہندے رہے کہ مولانا ثناء اللہ آؤ, اسی مقابلہ نہیں کر سکتے, تسی آؤ. اور کدی کدی انج بھی ہویا کہ مولا نے مناظرہ کرنے واسطے گئے, مرزائی نے کیا تسی بھی کافر ہو میں بھی کافر ہوں سننا, اور مرزائی نے بطور تانا کیا تسی بھی کافر ہو میں بھی کافر ہوں, تانو بھی مولویاں نے کیا ثناء اللہ کافر ہے, سانو بھی کہندے نے کافر ہے. وارے مولانا کدی کدی دیکھتے پڑھتے ہوں دے علماء, انہوں نے دیکھ کے کہ آبرے کرم تھم تھم کے برس, اتنا نہ برس کہ وہ آ نہ سکے, جب آ جائے تو کھل کے برس, اتنا تو برس کہ وہ جا نہ سکے. کیا بات ہے مولانا ثناء اللہ مرسوئی رحمت اللہ علیہ مناظرہ دی حالت وچ فرمان لگے پانی لاؤ, پانی لایا وضو کیتا, فرمایا وضو کر لیا میں, کر لیا جی کر لیا. کہنے نا شہاد اللہ الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہاد ان محمد عبدہ ورسولہ, میں ہن مسلمان ہو گیا, تو مناظرہ کر ہن بات کیسے کرے گا میرے نال. انہاں لوگوں نے محنت کیتی, اجے مناظرہ ہویا قادیانی دی نبوت تے مولانا ثناء اللہ نال کہہ دو رحمت اللہ علیہ, کیونکہ اسی تو خادم ہاں علماء دے, جنہ کول کچھ نہیں اور شور پاندے نے, سارے کو ہر شاہ موجود ہے, کیا نا سامان موجود نہیں. اور اج بھی علماء دا قافلہ چل رہا ہے, جس دن دی علماء صحیح قیادت اگے آئی ہے اور ملک دے جلسے گنو اور ملک دی آب و ہوا ول غور کرو, ہوا تواڈے مگر جاری ہے اور قوم تمنا کر رہی ہے کہ اہل حدیث تقریر کرن تے قرآن و سنت غور کریے. نعرہ تکبیر,